अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। वैसे तो मैं लड़का और लड़की के टॉपिक पे बात नहीं करती। द रीज़न इज़ कि जब जो लड़के हैं वो लड़कों को सपोर्ट करते हैं, जो लड़कियां हैं वो लड़कियों को सपोर्ट करती हैं, बगैर ये देखे कि कौन कहाँ पे सही और कौन कहाँ पे गलत है। बेसिकली ये किसी मर्द या औरत की, लड़का लड़की की बात नहीं है, ये है इंसान की बात कि कौन सा इंसान अपने जेंडर को, अपने करैक्टर को, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को सही तरीके से परफॉर्म करता है और कौन नहीं करता। गलतियाँ सबसे होती हैं और डिपेंड करता है कि आगे आप इन चीज़ों को किस तरीके से लेके जाते हैं। ये लाइफ चैलेंज है और लाजमी नहीं है कि हर कोई चैलेंज पे पूरा ही उतरे, कोई कमी बेशी भी हो जाती है और होती है, दैट इज़ डेफिनेट। बट मुझे आज एक चीज़ पे एतराज़ हुआ जो कि मेरा बहुत दिल किया कि मैं बोलूँ। लेकिन सबसे पहले तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले टॉपिक बहुत छोटा सा कंसाइज करके मैं आपको बताऊँगी, जो या दिल की जो बात है वो मैं आपसे करना चाहूँगी आज। थैंक यू सो मच कि आप सब लोगों ने मेरी इस बीमारी के टाइम पे मेरे लिए बहुत सारी दुआएं की। अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं बहुत बेहतर हूँ। देखिए, बात ऐसे है कि मुझे जो चीज़ लड़कों में मैंने देखी और मुझे वो थोड़ी सी बुरी लगी, वो ये थी कि देखिए, फॉर एग्जांपल हम लोगों का जो एक कल्चर बन गया है, बेशक आप उसे पंजाबी कल्चर में भी ज़्यादातर ये चीज़ें होती हैं कि हम लोग व्हाट वी यूज्ड टू डू, हम लोग एक दूसरे के बारे में मजाक इस तरीके से करते हैं कि हम किसी की ज़ातियात को हर्ट करते हैं, हम किसी मतलब हम ना अगले के ऊपर अटैक करते हैं, पर्सनल अटैक करते हैं और हम सोचते हैं कि हम लोग बहुत कूल लग रहे हैं, हम लोग बहुत फ़नी लग रहे हैं और हम लोग बहुत अच्छा बॉन्ड बना रहे हैं किसी के साथ। बट आप किसी का मजाक उड़ा के, आप किसी को हर्ट करके आप ये मत समझे कि आप बहुत अच्छे लग रहे हैं या आप घर का माहौल बहुत अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। जब एक जो मर्द है ना, उसके ऊपर जिम्मेदारी है अपनी माँ की, अपनी बहन की, अपनी बीवी की, अपनी बेटी की, तमाम औरतों की जिम्मेदारी उसके ऊपर है, ठीक है जी। क्योंकि ये बात मैं खुद से नहीं करी है, अल्लाह पाक ने कहा है कि आपके ऊपर उसकी जिम्मेदारी है। अब अगर महीने का खर्च आपकी माँ मांगती है, आप खामोशी से देते हैं, आपकी बहन आपसे कोई पैसे मांग देती है, आप कहीं से भी अरेंज करके दे देते हैं, आप अपनी बेटी के लिए अरेंज करते हैं, लेकिन आपके लिए, आपके पास अपनी बीवी के लिए कुछ नहीं है। क्यों? क्योंकि आपकी माँ मना करती है। चले हम लोग ना उन रिश्तों में नहीं जाते, हम लड़ाइयाँ ज़्यादा नहीं खोलते, ठीक है। कौन क्या करे कौन नहीं करा, उन चीज़ को सेपरेट रखिए। यू आर द रिस्पॉन्सिबल फॉर योर वाइफ। आप अपनी वाइफ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, चाहे आप अपनी माँ से, अपनी बहन से, अपनी बेटी से छुपा के उसको दें या जिस तरह भी दें या खुले दें, ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपनी बीवी को दें। चले, अपार्ट फ्रॉम दिस, आपकी बीवी आपसे किसी महीने कहती है कि आपने मुझे खर्चा नहीं दिया और आप उसको ये कहते हैं कि चल मेरे तरले कर, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है? और आगे से अगर वो बीवी, माशाल्लाह, आप आजकल तो हर किसी को पढ़ी लिखी बीवी चाहिए, अगर आपको पढ़ी लिखी बीवी मिलती है, वो सिर्फ इतना कहती है बड़े आराम से, बड़े प्यार से कि आप अपनी जिम्मेदारियों के लिए भी मुझसे तरले करवाएंगे, तो आप उसको कहते हैं तेरी ज़बान बहुत टर टर चलती है, तू बदतमीज़ है, तेरी माँ ने तुझे कुछ नहीं सिखाया, तेरी तरबियत ऐसी। आप मुझे बताएं, यहाँ पे गलत कौन है? जो मर्द अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करा, जो मर्द बीवी को ताने दे रहा है, उसे डांट रहा है, उसे धुतकार रहा है, रीज़न इज़ कि वो आपके घर में रहती है। देखें, जो हम लोगों को, मैंने यहाँ पे बहुत दफ़ा ये वीडियोस देखी कि जो मर्दों ने लगाई हुई हैं कि जिन लड़कियों को अकेला लड़का चाहिए, अकेला मर्द चाहिए और उसकी फैमिली वाले अगर उसको बुरे लगते तो यतीम खाने से ले आए। देखें, बात ऐसे है, देखिए, शरीयत आपको इस चीज़ की इजाज़त देती है कि आपका अलग कमरा हो, आपका अलग किचन हो, आपका अलग वॉशरूम हो। ये इजाज़त नहीं बल्कि कि हुक्म दिया गया है कि ये चीज़ें लड़का प्रोवाइड करे। रीज़न पता क्या है? रीज़न सिर्फ ये है कि वो, आप जब शादी कर लेते हैं तो ये आपकी सेपरेट लाइफ हो जाती है, आपकी सेपरेट फैमिली हो जाती है, ठीक है। एक अलग फैमिली होती है आपके पेरेंट्स की, वो मियाँ बीवी थे, उनके बच्चे हुए, वो एक सेपरेट फैमिली है और ये एक सेपरेट फैमिली है। और इस फैमिली की प्राइवेसी ब्रीच ना हो, इस वजह से अल्लाह ने ये हुक्म दिया है कि शरीयत में ऐसे है कि ये सब कुछ किया जाए। जो लड़के लड़कियों का एहसास नहीं करते या उनको अपने घर में ला के मेंटल टॉर्चर करते हैं, उनको हकीर समझते हैं, उनको घर की नौकरानी बना के रखते हैं, और जब उनसे क्वेश्चन आता है तो कहते हैं हम सब कुछ तो देते हैं। भाई देखो, अगर आपको आजकल के ज़माने की पढ़ी लिखी लड़की चाहिए तो लड़की कमा सकती है। पहले ज़माने में तलाक इसलिए नहीं होती थी क्योंकि लड़कियों के पास ऑप्शन नहीं थी। उनके पास, उनको पता था कि हम अगर यहाँ से चले गए तो हम खाएंगे कहाँ से। वो बेचारी रोती पड़ती, मार खाती, भूखी नंगी वहीं पे रह लेती थी। और मेरे पास एक केस आया, वो लड़की बहुत ज़्यादा हर्ट थी, उसके ससुराल वालों ने जो भी इश्यूज़ किया, पढ़ी लिखी थी और अपने ससुराल वालों से ज़्यादा पढ़ी लिखी थी, उनके पूरे ख़ानदान में इतना किसी ने नहीं पढ़ा था। उनको ये तो लड़की खूबसूरत है, पढ़ी लिखी, हम ले आते हैं, बेटा अपना जैसा मर्जी हो। अब वो जब लड़की अपने घर आई, जो भी मसले मसाइल हुए, तो उसकी एक कज़न है और उसकी कज़न ने आके उसको ये बोला, हाय हाय तुम अपना घर छोड़ आई हो ना, ऐसे नहीं करो। क्या हो गया अगर वो तुम्हें खर्चा नहीं देता? क्या हो गया अगर उनको बेटी नहीं चाहिए थी? क्या हो गया ये वो फलाना?
کوئی بات نہیں، کہ تمہیں بھوکا رکھتے تھے، رات کی باسی روٹی کھلاتے تھے، کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، بے شک تمہیں وہ وومٹ آتی تھی تو وہ تم اور کچھ نہیں کھا سکتی تھی، اوبویسلی یو ور ایکسپیکٹنگ، اٹس اوکے، کوئی بات نہیں، کیا ہو گیا جو تمہارے اندر خون ختم ہو گیا، تمہیں انیمیا ہو گیا، تمہارے پیٹ سے کیڑے نکلنا شروع ہو گئے، کیا فرق پڑتا ہے؟ یہاں پہ تو لوگ جو ہے وہ لڑکیوں کو اتنا مارتے ہیں کہ ان کے بچے مر جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی وہ گھر گزارتے ہیں۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ دقیانوسی یہ جو عورتیں ہیں، صرف اتنی بات بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں خود اس چیز کی اجازت دی ہے کہ کوئی مرد جس کے ساتھ آپ رشتہ جوڑتے ہیں اور وہ انسان کا بچہ نہیں نکلا، تو آپ کو اجازت ہے کہ آپ اسے علیحدگی اختیار کریں۔ مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ نے شادی کے باوجود کمانا خود ہے، کھانا خود ہے، بچے آپ نے خود جو ہے پالنے ہیں، سب کچھ آپ نے خود کرنا ہے، تو مجھے بتائیں جہاں پہ ایک مرد کا کوئی کردار ہی نہیں ہے آپ کی زندگی میں، تو اس کا ظلم سہنے کی کسی لڑکی کو کیا ہی ضرورت ہے؟ اس کا قطعی یہ مطلب نہیں ہے کہ میں ڈیورسز کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہی ہوں، بالکل بھی نہیں، میں بلکہ یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ دونوں پارٹنرز ایک دوسرے کا احساس کریں، کیونکہ ڈیورس ہمیں بہت آسان لگتی ہے آج کل، بہت آسان ہے بھی، لٹرلی بہت آسان ہے، اس میں ضلالت زیادہ ہے، تو ہم لوگ 3 بول دیتے ہیں نا تو طلاق تو اسی وقت ہو جاتی ہے۔ پھر ہاں یہ ضرور ہے کہ سالوں سال لڑکیاں اپنے حق کے لیے کورٹ کچہری کے چکر کاٹتی رہتی ہیں، وہ ضلالت ہے، وہ گھر نہیں بس رہا، دوبارہ تو گھر نہیں بستا، کیونکہ ایک دفعہ تو ڈیورس تو شرعی طور پہ ہو چکی ہے، گھر تو بس ہی نہیں سکتا، تو اس کے بعد یہ سارے سب کچھ یہ سب ضلالت ہے اس کے لیے، صرف اور صرف آپ یہ مت سمجھے کہ اگر کورٹ نے کسی چیز پہ سختی کرتی ہے تو ڈیورس مشکل ہو گئی ہے، ڈیورس اسی جگہ پہ آسانی ہے، آپ بڑے آرام سے کسی کی زندگی تباہ کر سکتے ہیں۔ دوسری بات یہ دیکھیے، آج کل کے مرد اور عورت میں ایک اور کانفلکٹ یہ بھی آ گیا ہے کہ مرد یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے گھر کے بچوں کی پرورش کی اور تربیت کی ساری ذمہ داری عورت کی ہے، ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے بچیوں نے جب نماز پڑھنی ہوتی ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ جو ہے وہ پڑھتے ہیں، لیکن جب لڑکے نے نماز پڑھنی ہے، بچے نے نماز پڑھنی ہے، تو اس کی یہ عادات اس کے باپ نے ڈیولپ کرنی ہوتی ہے کہ اس کو اپنے ساتھ مسجد میں لے کے جائے اور اس کو پراپر طریقہ بتائے کہ نماز کیسے پڑھی جاتی ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں جو بچے اپنے پیرنٹس سے، سب کچھ ہی بچے اپنے پیرنٹس سے سیکھتے ہیں۔ اگر مرد اپنی بیوی پہ چلائے گا، چاہے اس کے بچوں کو بہت برا لگ رہا ہو، لیکن ان کا مائنڈ سیٹ ایسا کچھ حد تک ہو جاتا ہے کہ لڑکے پھر اپنی شادی کے بعد اپنے باپ کی طرح اپنی بیویوں پہ چلاتے ہیں، اپنی ماں کی جس طریقے سے انہوں نے تذلیل دیکھی ہوئی ہوتی ہے وہ ویسے ہی اپنی بیویوں کی بھی تذلیل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ چیز ہمیں یہ سمجھنی صرف ماں کی ذمہ داری نہیں ہے، باپ کی ذمہ داری بھی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کرے۔ میرا پوائنٹ آف ویو کسی جگہ پہ غلط بھی ہو سکتا ہے، لازمی نہیں ہے کہ صحیح بھی ہو، بٹ میں جس سچویشن میں نے یہ بات کی ہے اس سچویشن کے اکارڈنگ یہ ٹھیک ہے۔ دیکھیں، آپ اپنی بیٹیوں کی تربیت کرتے ہیں، بیٹیوں کو سب کچھ سکھاتے ہیں، تو بیٹوں کو کیوں نہیں سکھاتے؟ دیکھیے طلاق کا حق جو ہے وہ مرد کے پاس ہے، اور پھر سوچے کہ مرد اتنا کمزور ہے کہ طلاقوں پہ طلاقیں ہوئی جا رہی ہیں، مرد گھر نہیں سنبھال سک رہے، سوچے نا۔ اچھا چلیں یہ چیز بھی ہوگی۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز ہے جو ہم لوگ بہت ایکسپیرینس کرتے ہیں، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا، ایک دوسرے کو کچھ بھی بول دینا۔ آج کل کے معاشرے میں جس مشکل سے ہم سب گزرے، دیکھیے آپ یہ نہیں کہہ سکتے پہلا زمانہ بہت اچھا تھا، آپ کا زمانہ بہت برا ہے، ہر زمانے میں مشکلات تھیں، پہلے آسائشیں نہیں تھیں، آرام نہیں تھا، اور اب کے ٹائم میں مانتی ہوں کہ بہت زیادہ آسائشیں ہیں، لیکن کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ وہ آسائشیں سب کو ملتی ہیں؟ لوگ ان آسائشوں کے لیے، ان کو کمانے کے لیے اپنی عبادات چھوڑ دیتے ہیں، اپنے بچے چھوڑ دیتے ہیں گھروں میں کہ ہم کام پہ جا رہے ہیں، اور ان آسائشوں کے پیچھے وہ لوگ رل جاتے ہیں تاکہ ہم اپنی فیملی کو اچھی زندگی دے سکیں۔ اب تو میکسیمم پرسنٹیج ایسے لوگوں کی ہے جو کہ طلاق یافتہ ہے، وہ ایک سنگل پیرنٹ ہے۔ سب سے پہلے تو وہ مینٹل ٹارچر سے گزر کے آئی ہے لڑکی، اس کے بعد آفٹر ڈیورس جو مینٹل سٹریس اس کو برداشت کر یہ چیزوں سے لڑ گئی، اور اس کو اوبیسلی کہیں نہ کہیں بہت سی مٹیریلسٹک سپورٹ مل جاتی ہوگی، بٹ جو ایموشنل سپورٹ ہے نا وہ بہت کم ملتی ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی اولاد کو دیکھے، اس کے بعد وہ اپنی جاب کو دیکھے، کیونکہ اوبیسلی جو دوسرا شخص ہے وہ تو اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ گیا ہے، ٹھیک ہے، اپنی ذمہ داریوں سے بھاگنے والوں کو نامرد کہا جاتا ہے، اپنی ذمہ داریوں سے بھاگ گیا۔ اس کے بعد
وہ لوگ اپنی سوسائٹی سے بھی لڑے، سب چیزوں سے، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ کوشش کرے کہ وہ ہر ٹائم ہنستی مسکراتی رہے، لوگ اس کو اس کی اسمائل کی وجہ سے یاد کرتے ہیں کہ یہ لڑکی ہر وقت جب بھی ملتی ہے اچھے سے ملتی ہے، ہنستی مسکراتی ملتی ہے، اور کسی ایک دن کبھی وہ پریشان ہو، اس کے پاس کوئی آپشن نہ ہو، وہ ہیلتھ ایشوز اس کو الگ ہونا شروع ہو گئے، سب کچھ ہو رہا ہے، وہ ان چیزوں کو بھی دیکھ رہی ہے، اور آپ اس کو ایک دم سے کہتے ہیں، آپ کے ایکٹریس آپ اس کو بول دیں، آپ کو اندازہ ہے کہ آپ اس کو کس حد تک ایک چھوٹے سے ورڈ کی وجہ سے ہرٹ کر رہے ہیں. آپ، میں بڑے بڑے الفاظ نہیں بولوں، آپ صرف یہ سوچیں کہ وہ لڑکی، وہ بچی جن مشکلوں سے گزر رہی ہے، آپ کو اگر اس کی زندگی گزارنی پڑے نا تو شاید آپ وہ زندگی ایک مہینہ بھی نہ گزار سکیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ بات اوبویس کر دی ہے کہ جو عورت ہے وہ جسمانی طور پہ مرد سے کمزور ہے. آپ مجھے بتائیں کہ آج کل کا مرد زیادہ محنت کر رہا ہے یا عورت زیادہ محنت کر رہا ہے؟ مرد نے باہر کو دیکھنا، اور مرد وہ بھی نہیں دیکھ پا رہا پراپر طریقے سے، اور عورت گھر اور باہر دونوں دیکھ رہی ہے. اور پھر جب اس کو کہیں بھی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو پھر اس کے اوپر ایلیگیشنز کیوں، اس کے اوپر باتیں کیوں، اس کو ہرٹ کیوں کیا جائے؟ ایسا شخص مومن نہیں ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے کوئی دوسرا مومن محفوظ نہ ہو. تو آج کل کے مرد مومن نہیں رہے. باقی میں ان عورتوں کی طرفداری بالکل بھی نہیں کری جن کی زبان واقعی میں بہت تیز ہوتی ہے. دیکھیے اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنا تہذیب میں رہ کے، طریقے میں رہ کے، ایجوکیٹڈ پرسن کی طرح کوئی برائی نہیں ہے، لیکن جب آپ زبان درازی غلط وے میں کریں تو وہ واقعی میں حالات خراب کرتے ہیں. تو میں ان لڑکیوں کی سائڈ نہیں لے رہی جو کہ بے جا بحث کرتی ہیں یا لڑتی ہیں. میں اس لڑکی کی بات کر رہی ہوں جو دل نہیں دکھاتی، جو بلا وجہ لڑتی نہیں ہے. ہاں اپنا وہ یہ ضرور سمجھتی ہے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو لوگوں کے آگے رکھنا چاہیے. میں صرف یہ ریکویسٹ کروں گی جتنے بھی مرد ہیں ان سے کہ اللہ پاک نے آپ کو حاکم بنایا ہے، آپ کو رہنما بنایا ہے، آپ کو بہت اوپر کا مرتبہ دیا ہے، اور آپ ہی ہیں جنہوں نے سب کچھ سنبھالنا ہے. تو خود کو نا ایسے رکھیں جیسے لیڈر ہوتا ہے، جیسے رہنما ہوتا ہے. وہ ون سائیڈڈ فیصلے کبھی نہیں کرتا، اور اس کا دل اتنا بڑا ہوتا ہے کہ اس کے اندر اللہ پاک کی ایک صفت ہونی چاہیے، درگزر کرنے کی، معاف کرنے کی. ہر کسی کو الگ رکھے، اپنی زندگی میں اپنے ماں باپ کو الگ درجہ دے، اپنے بہن بھائیوں کو الگ دے، اپنی بیوی کو الگ دے، اپنے بچوں کو الگ دے. آپ اپنے خود ڈسپلن میں آئیں. جب آپ ڈسپلن میں آئیں گے سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. اور یقین کریں یہ مرد کا ہی کام ہے، اور مرد ہی کریں گے اور مرد ہی کر سکتے ہیں. اگر آپ کی بیوی کہتی ہے کہ بس پورا ٹائم میرے ساتھ ہی رہو اور اپنے ماں باپ سے ملنے نہ جاؤ تو وہ غلط ہے. اگر آپ کی بیوی نے کبھی آپ کو یہ کہا ہو کہ اب اپنے ماں باپ کو خرچہ نہ دیا کرو، مجھے خرچہ دیا کرو، تو وہ غلط ہے. اگر آپ کی بیوی آپ یہ دیکھیں جب آپ جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں نا، کون سی بیوی کو نہیں پسند ہوتا کہ میرا شوہر میرے لیے کچھ نہیں کیا. لیکن جب کوئی بیوی آپ کو منع کرنے لگ گئی ہے، میرے لیے چیزیں مت لے کے آئے، میں آپ کے ساتھ گھومنے نہیں جانا چاہتی، آپ پلیز دیکھیں پیچھے کی وجہ کیا ہے. پیچھے کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ گھر میں نہیں ہوتے نا تو ساس دھمکیاں دیتے ہیں، میرے بیٹے کا خرچہ مت کروانا، تم اب جاؤ گی نا مارکیٹ، تمہیں اس کے ساتھ جانے کی ضرورت نہیں، میرے ساتھ جانا، تاکہ وہ بچے کچھ لے بھی نہ سکے. آپ اس سے الگ گلے کرتے ہیں، تم میرے ساتھ کیوں نہیں جاتی، تم مما کے ساتھ کیوں چلی جاتی. آپ کو کیا پتا وہ کس اذیت سے گزر رہی ہے. اس طرح آپ بھی بدگمان ہو جاتے ہیں کہ میری بیوی میرے ساتھ خوش نہیں ہے. وہ کس کو خوش کرے مجھے بتائیں. تو مرد آج کل کی جو سوسائٹی ہے وہ یہ ثابت کریں ڈیورس کی شرح کو کم کر کے، کم کیا ختم کر کے، کہ طلاق دینا ہمارے اختیار میں ہے. ہم لڑکی کو خوش باش بسا کے دکھائیں گے.
हम अपने आप को बदलेंगे, हम इस एटीट्यूड को बदलेंगे और हम कोशिश करेंगे कि सब खुश रहें, चाहे वो हमारे माँ बाप हो, चाहे हमारे बहन भाई हो, चाहे हमारे बीवी बच्चे। अब एक आखिरी बात छोटी सी, आप मुझे एक बात बताएं, जितने भी मर्द नजर आते हैं ये मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा, सिर्फ 1 मिनट के लिए ये बात सोच के, आपकी शादी हो रही है, आप अपना घर छोड़ रहे हैं, आप लड़की के घर पे रहने जा रहे हैं, वहाँ पे जाके आपको घर के सारे काम करने हैं, सबका मूड देखना है, सबको राज़ी करना है और गधा बन जाना है, और फिर उसके बाद आपके हाथ में कुछ नहीं है सिवाय इसके कि आपकी बीवी आके आपको महीने के शुरू में थोड़े से चंद हज़ार रुपये पकड़ा दे, ये लो पकड़ो जो करना है, और कुछ को तो वो भी ना मिले। आप सिर्फ इतना सोचें कि क्या आप मेंटल टॉर्चर होंगे, सिर्फ 1 मिनट के लिए शिद्दत के साथ ये महसूस करें कि आप अपना घर छोड़ के किसी गैर शख्स के पास जा रहे हैं, जहाँ पे आप गुलाम है उसके। आजकल की शादियों में कोई बहुत कम होता है कोई प्रिंसेस वाला सीन हो, आप गुलाम हैं, बताएं। उससे बेहतर क्या आप ये नहीं कहेंगे कि मैं आज़ाद ठीक हूँ, अपना कमाओ अपना खाओ, छोड़ो शादी करके बकवास आने का। दूसरों की ज़िंदगी के बारे में आप नहीं जानते, दूसरों को हर्ट करना छोड़ दें, अपने रवैयों पे काम करें, सोचें बात करने की तमीज़ लेके आए, एक दूसरे के साथ